سزا دے نہیں سکتے اور کر دیتا ہے بیمار جسے بغض علی کا. وہ علی جس نے باب خیبر کو اکھاڑا, وہ علی جو خانہ کعبہ میں پیدا ہوئے, وہ علی کے شاعر کہتا ہے قیامت تک علی کے لال کا فیضان باقی ہے, زمانہ لاکھ دشمن ہو مگر ایمان باقی ہے. جو ساری زندگی کھاتا رہا سوکھی ہوئی روٹی, اسی انسان کے بیٹے کا دسترخوان باقی ہے. دوستان محترم جو لوگ کھڑے ہیں ان سے گزارش ہے کہ ادھر جگہ خالی پڑی ہے, آپ تشریف لانے کی زحمت کریں. اگر وہاں پر بیٹھنا چاہتے ہیں تو انتظامیہ سے گزارش کرتا ہوں کہ کچھ بچھانے کی جگہ ہے تو آپ بچھا دیں تاکہ لوگ بیٹھ جائیں, محبتوں کے ساتھ بیٹھ جائیں, ایسے کھڑے نہ رہیں کہ جس طرح کے لگے کہ ایران اور امریکہ بالکل آمنے سامنے ہیں. اس لیے آپ محبتوں سے تشریف لائیے, محبتوں کے ساتھ بیٹھیے, جتنے قریب ہو کر بیٹھ کر سنیں گے آپ کو بھی مزہ آئے گا اور گرمی بھی لگے گی. کہ مشکل میں جو آقا کو سزا دے نہیں سکتے, وہ اپنے مقدر کو جلا دے نہیں سکتے, ہوں گے میرے سرکار اگر میرے سرانے تو مرقد میں فرشتے بھی سزا دے نہیں سکتے. اور کر دیتا ہے بیمار جسے بغض علی کا, اس کو تو مسیحا بھی دیتا ہے بیمار جسے بغض علی کا, اس کو تو مسیحا بھی شفا دے نہیں سکتے. اب آئیے بڑی تیزی کے ساتھ آپ کے گلستان کے دوانے کے پھول جسے کہتے ہیں دنیا مداحان رسول جناب نایاب و انتخاب, آئیے ان سے ملاقات کر لیتے ہیں اور اس کے بعد پھر مہمان شعرا کی طرف. علماء کرام, معزز سامعین کرام اور ہماری پردانسی خواتین اسلام, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. درود شریف پڑھیں اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. سب سے پہلے ایک قطعہ سماعت میں اہل اسٹیج سے خاص توجہ کا طالب اور یہ بھی صرف مات میں چراغ نات روشن ہے میرے چھوٹے سے کمرے میں, چراغ نات روشن ہے میرے چھوٹے سے کمرے میں, چراغ نات روشن ہے میرے چھوٹے سے کمرے میں, ہمارے بڑے بھائی جناب جنید اختر صاحب ابھی آپ لوگوں کے سامنے پڑھ رہے تھے
मैं उलमाए इकराम के का बोसा लेते हुए नाते पाक का जनाजा पेश कर रहा हूँ समाप्त में। दुरुस्त प्रणाम मसलेला नादी पाकी चन्ना सर समाप्त में तैयार हो जाइए जाइए शेर आ रहा है जमाने एक बार तरफ क्या बोलिए सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मैं चाहता हूँ कि दमड़ी सागर दीवाना आपको ये है जो महफिल से नारा लगाए महफिल से नारा लगे।